آج میں پھر آپ کے سامنے ایک سبق لے کر حاضر ہوا ہوں، قومی و بین الاقوامی طریقۂ شمار، نیشنل اینڈ انٹرنیشنل نیومریشن سسٹم۔ پیشکش جاوید محمد مقصود، گلشن اسلام، اردو پرائمری اسکول، ساکنہ کا، ممبئی۔ نیشنل نیومریشن سسٹم، قومی طریقۂ شمار، یونٹ 1، اکائی، انٹرنیشنل نیومریشن سسٹم، بین الاقوامی طریقۂ شمار، یونٹ 1۔ نیشنل نیومریشن سسٹم، قومی طریقۂ شمار 10، دہائی، انٹرنیشنل نیومریشن سسٹم، بین الاقوامی طریقۂ شمار 10۔ نیشنل نیومریشن سسٹم، قومی طریقۂ شمار 100، انٹرنیشنل نیومریشن سسٹم، بین الاقوامی طریقۂ شمار 100۔ اردو میں سینکڑا، قومی طریقۂ شمار 1000، بین الاقوامی طریقۂ شمار 1000، اور دونوں کے لیے 1000۔ قومی طریقۂ شمار 10000، 10000، بین الاقوامی طریقۂ شمار 10000۔ قومی طریقۂ شمار 100000، اردو میں بھی 100000، بین الاقوامی طریقۂ شمار 100000، 100000۔ قومی طریقۂ شمار 1000000، 1000000، بین الاقوامی طریقۂ شمار 1000000، 1000000۔ قومی طریقۂ شمار 1000000000، بین الاقوامی طریقۂ شمار 1000000000، 1000000۔ قومی طریقۂ شمار 1000000000، 1000000000، بین الاقوامی طریقۂ شمار 100000000، 100000000۔ قومی طریقۂ شمار 1000000، اردو میں بھی 1000000، بین الاقوامی طریقۂ شمار 1000000000، قومی طریقۂ شمار 1000000000، 1000000000، بین الاقوامی طریقۂ شمار 1000000000، 1000000000۔ قومی طریقۂ شمار 1000000، اردو میں بھی 1000000، بین الاقوامی طریقۂ شمار 100000000، 100000000۔ قومی طریقۂ شمار 1000000، اردو میں 1000000000، بین الاقوامی طریقۂ شمار 1000000000، 1000000000۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گا۔ پریپیئرڈ بائی جاوید محمد مقصود۔ سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل ای لرننگ اینڈ ٹیچنگ۔ جسٹ سی اینڈ شیئر وتھ ادرس۔ تھینکس، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔